सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियोस आप तक बआसानी पहुंच सके। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تمام دیکھنے اور سننے والوں کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آپ دیکھ رہے ہیں اونلی فالو اسلام چینل اور میں آپ سب کو اپنے چینل میں خوش آمدید کہتا ہوں اور آج کی ہماری اس ویڈیو کا عنوان ہے 10 محرم کے دن یہ 6 کام ضرور کر لیا کریں آئیے جانتے ہیں اس ویڈیو میں کہ وہ کون سے 6 کام ہیں سلام علیکم پیارے ناظرین عاشورہ یعنی 10 محرم الحرام کے دن کی تو بہت ہی فضیلت ہے سید الشہداء امام عالی مقام امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کا یوم شہادت ہے دسویں محرم کو درج ذیل کام کر لیں تو انشاءاللہ بہت فائدہ ہوگا نمبر ایک غسل سارا سال بیماریوں سے امن انشاءاللہ کیونکہ اس دن آب زمزم تمام پانیوں میں پہنچتا ہے نمبر دو آنکھوں سے سرما لگائیں سارا سال آنکھیں نہ دکھیں گی انشاءاللہ نمبر تین روزہ نوی تاریخ کا بھی رکھ لیں نمبر چار اپنے بچوں گھر والوں کو اچھے اچھے کھانے کھلائیں اس دن جو اپنے گھر والوں پر خرچ کرے اس کے یہاں سارا سال کشادگی رہے گی انشاءاللہ نمبر پانچ نوی اور دسویں کی درمیانی رات دو نفل پڑھیں سورہ فاتحہ کے بعد سورہ اخلاص تین دفعہ پڑھیں نمبر چھ اور آخری بات یہ کہ توبہ ضرور کر لیں یہ بہت ہی اچھی باتیں ہیں انہیں خود بھی کریں اور اپنے تمام بہن بھائیوں کے ساتھ بھی ضرور شیئر کریں ہو سکتا ہے آپ کے شیئر کرنے سے کسی کا بھلا ہو جائے اللہ تعالی ہم سب کو دینی مسائل کو سیکھنے سمجھنے اور ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے آمین ثم آمین دینی معلومات کو آگے پھیلائیں اور صدقہ جاریہ میں شامل ہو جائیں جزاکم اللہ خیرا کثیرا اور اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو لائک کمنٹس اور سبسکرائب ضرور کریں آپ کی محبتوں کے منتظر اونلی فالو اسلام چینل اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا ٹیک کیئر اللہ حافظ